السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کو خرم شہزاد، آپ دیکھ رہے ہیں شہر کھاٹوں میں لوگ۔ یہ کچھ بابا جی معذور ہیں، ان کے پاس چلتے ہیں، کیا ان کو حکومت کی امداد مل رہی ہے یا نہیں، ان سے پوچھتے ہیں۔ السلام علیکم بابا جی۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا تھوڑا امداد ملتی پہ حکومت طرف؟ کوئی نہ، نہیں سر، کوئی نہیں مل رہی۔ یہ آٹے کا جڑا آیا مزدور لوگ بیٹھے ہیں، باقی مل رہی سر نہیں مل رہی۔ نہیں دیو حکومت کو کی اپیل کریں دے تو ساں حکومت کو اپیل ہے کہ ٹیم بھیجی ونی ہاں کہ چیکیں کہ رات کا ہے کہ نہ کا دن کا نہیں ہے، کہ برائے مہربانی کر کے ساڈے ٹیم بھیجی ونی ساڈے مریا نواز میں۔ میں ریکویسٹ کر دوں وزیر اعلی صاحب نو کہ ساڈی امداد کیتی ونی۔ نہیں مریا نواز تے تھوڑی کی اپیل، تھوڑا کارڈ چیک کرایا نے؟ جی کارڈ چیک کرایا، کوئی نہیں آیا ہیل، کوئی نہیں۔ نہیں جی، یہ دیکھ سکتے پہ وزیر اعلی کو اپیل کر رہے ہیں کہ کیونکہ معذور لوگ ہیں، انہوں نے کوئی نہیں سنی وی پی، انہوں نے اگر نہ دیتا ویسی راشن یا کچھ پیسے نہ دیتے ویسے تو پھر کہہ دیتے وی پے تمہیں کوئی نہیں مل رہا کوئی راشن شاشن؟ نہیں سر، کوئی نہیں مل رہا، پیسے ہی کوئی نہیں مل رہا جی۔ اچھا نہیں، تمہیں بے نظیر انکم سپورٹ ہے طرف کوئی نہیں مل رہا؟ مل سے، اچھا کوئی نہیں ملتے پہلے، اسی ملیں گے آگے ملے ہیں، ہوں کوئی راشن واشن مل رہا ہے؟ کوئی شے نہیں مل رہی۔ اچھا تمہیں اپیل کریں پہ مریم نے کہ دوبارہ کرایا ہے؟ سر ساری امداد کی وجہ مزدور لوگوں، ایک میرا چاچا اس طرح ایک مایا ہوں کہ ہو غریب لوگ رات کا ہے دن کا نہیں ہے، سارے کسی کا نام لسٹ نہیں آیا۔ اچھا تھوڑے گھر چکے ہیں لسٹ نہ کوئی؟ ہاں کسی سے نہیں آیا، میری بچی کا ہے وہ شادی شدہ بکری الگ ہے۔ گھر کے کتنے فرد ہو؟ اچھا پانچ ہیں جی، پانچ فرد ہیں جی، انہوں نے کوئی لسٹ نہ نہیں آیا۔ برائے مہربانی وزیر اعلیٰ تک اپیل کر رہے ہیں کہ کوئی مدد کی وجہ، یہ دیکھ سکتے ہوئے معذور ہے کوئی انہیں مدد کی وجہ، اپیل ہے حکومت طرفوں انہوں نے مدد کی وجہ، برائے مہربانی انہوں نے مدد ہو سکتی۔